नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह निजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं मारूफ मुफ़क्किर और दानिश्वर, फाउंडर एंड डायरेक्टर रूहानी मरकज़ सहारनपुर जनाब मजाज़ुल हक़ साहब। मिलकर इस्तक़बाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। खुशामदीद मौलाना साहब, इस्तक़बाल। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और नाज़रीन आप सबका भी खैर मक़दम है आपके अपने प्रोग्राम में। अल्लाह की नाराज़गी की निशानियाँ, ये है हमारा आज का मौज़ूए गुफ्तगू, जिस पर इंशाअल्लाह मजाज साहब से हम भरपूर रहनुमाई हासिल करेंगे। नाज़रीन हम ये देखते हैं कि अल्लाह ताला 70 माओं से भी ज़्यादा रहम करने वाला है। लौहे महफूज पर अल्लाह ताला ने लिख रखा है कि मेरी रहमत मेरे गज़ब पर हावी है। बहुत खुशी होती है अल्लाह ताला को जब कोई बंदा अल्लाह ताला से अफ़्व दरगुज़र तलब करता है, उसकी रहमत का ख़्वाह होता है और अल्लाह ताला की रहमत तड़प कर आगे बढ़ती है और अपने बंदे को अपने आगोश में ले लेती है। ज़रूरत है सच्चे दिल से इस एतराफ़ की कि हाँ अल्लाह ताला तेरी रहमत बेपाया है और मुझे अपनी आगोश में ले ले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दरियाफ़्त किया कि या अल्लाह मेरी कौम का बदतरीन शख्स कौन है? तो अल्लाह ताला ने कहा मूसा कुछ ही देर में एक शख्स तेरे सामने आएगा, वो तेरी कौम का बदतरीन शख्स होगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम देखते रहे। कुछ देर में एक शख्स आया जिसने अपने कंधे पर अपने बेटे को बिठा रखा था और वो वहाँ से गुजरा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देख लिया, फिर अल्लाह ताला से दरियाफ़्त किया कि या अल्लाह मेरे कौम का बेहतरीन शख्स कौन है? तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि ए मूसा, शाम को इसी रास्ते से जो शख्स तेरे सामने आएगा, पहला शख्स, वो तेरी कौम का बेहतरीन शख्स होगा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह देखा कि शाम को वही शख्स अपने बेटे को अपने कंधे पर बिठाए हुए उसी रास्ते से वापस आ रहा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बड़ी हैरत हुई। अल्लाह ताला से फ़ौरन हम कलाम हुए कि या अल्लाह ऐसा कैसे हो सकता है कि जो शख्स मेरी कौम का बदतरीन शख्स है वही बेहतरीन शख्स भी हो। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मूसा जब ये शख्स सुबह इस रास्ते से गुज़र रहा था तो जंगल की तरफ जाते हुए इसके बेटे ने इससे पूछा कि अब्बा ये क्या चीज़ है? बड़ा सा पेड़ था। तो बाप ने कहा बेटे ये पेड़ है। बच्चे ने पूछा कि क्या इससे भी बड़ी कोई चीज़ है? तो बाप ने कहा कि हाँ वो सामने जो पहाड़ है ये उससे भी बड़ा है। फिर उसने पूछा इससे भी बड़ी कोई चीज़ है? तो बाप ने कहा कि हाँ ये आसमान है, ये उससे भी बड़ा है। बेटे ने पूछा कि बाबा ये तो बताइए क्या इससे भी बड़ी कोई चीज़ है? तो उस शख्स ने आंखों में अश्क नदामत लाते हुए कहा कि हाँ बेटा तेरे बाप के गुनाह इससे भी ज़्यादा बड़े हैं। फिर उस बच्चे ने पूछा अपने बाप से कि क्या इससे भी बड़ी कोई चीज़ है? तो उस शख्स ने कहा कि मेरे रब की रहमत इससे भी ज़्यादा बड़ी है, सबसे ज़्यादा वसी है, बेपाया है और बेकरा है। बस मुझे उस शख्स का ये जो एतराफ़ था ये भा गया मूसा, और मैंने उसके तमाम गुनाह माफ़ कर दिए। वो शख्स जो सुबह बदतरीन था, शाम होते होते इस एतराफ़ के साथ वो तेरी कौम का बेहतरीन शख्स बन गया। तो हम ये देखते हैं कि अल्लाह ताला की रहमत को सिर्फ पुकारने की ज़रूरत है, लेकिन पुकारने के अंदाज़ भी होते हैं। अल्लाह ताला उस वक्त तक किसी कौम पर अपना गज़ब या अपनी नाराज़गी की निशानियाँ ज़ाहिर नहीं करता जब तक कि वो कौम बेपनाह मासियत और गुनाह में नहीं डूब जाती है। अज़ाब भी तभी आता है जब ये पानी सर से ऊपर चला जाता है। उम्मत मोहम्मदी को अल्लाह ताला ने बहुत सारी नेमतें दी हैं, जिनमें ये भी है कि अज़ाब इस्तिसाल तो नहीं आएगा, लेकिन अल्लाह ताला की नाराज़गी की जो निशानियाँ और अलामात हैं वो वक्तन फ़वक्तन रूनुमा होती रहती हैं। ज़रूरत है उन निशानियों को जानने की और बर वक्त अल्लाह ताला से तौबा करने की। तो मजाज साहब जैसे कि अभी इब्तिदा में अर्ज़ किया कि अल्लाह ताला नाराज़ नहीं होता, नज़रअंदाज करता रहता है, माफ़ करता रहता है, लेकिन जब पानी सर से ऊपर चला जाता है तो फिर आहिस्ता आहिस्ता कुछ अलामतें, कुछ निशानियाँ अल्लाह की नाराज़गी की तर्जुमान बनकर या अलामत बनकर सामने आती हैं। ये निशानियाँ क्या हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह की नाराज़गी की अलामत है। असल में जिन जिन चीज़ों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में रुकने को कहा है उनसे ना रुकना अल्लाह की मुखालफत है। बेशक। और कोई मुखालिफ अगर होगा तो वो नाराज़ ही करेगा सामने वाले को। सबसे पहले तो वो लोग जो अल्लाह को नाराज़ करते हैं उनकी एक छोटी सी लिस्ट में दे दूँ, उसके बाद फिर अलामतें बताता हूँ। एक तो जैसे मुशरिक लोग हैं या झूठे सूदी लेन देन करने वाले, नाइंसाफ़ी करने वाले, ग़ीबत, बेहयाई या मुतकब्बिर लोग होते हैं, बेहयाई करने वाले, मुनाफ़क़त करने वाले, माँ बाप के नाफरमान, आदि शराबी, अमानत में ख़यानत करने वाले, बद अखलाक, बद किरदार लोग। ये वो लिस्ट है कि जो
اللہ نے قرآن میں منع کیا ہے جن کاموں کو، اور یہ لوگ وہ کرتے ہیں، اور پھر اللہ ناراض ہوتا ہے اگر یہ توبہ نہیں کرتے۔ علامتوں میں سب سے پہلے تو دلوں کا سکون اٹھ جانا، جو آج حالات ہیں، بے سکونی، دلوں سے محبتوں کا ختم ہو جانا، نیند نہیں آتی، لوگوں کو بے چین رہتے ہیں، بیماریاں کثرت سے آنا اور نئی نئی بیماریاں پیدا ہونا، اور اچانک کثرت سے موتیں ہونا، یہ ساری وہ علامتیں ہیں جو اللہ کی ناراضگی کی علامتیں ہیں۔ اور ظالم حکمرانوں کا مسلط کر دینا۔ موسیٰ علیہ السلام سے ایک بار کسی نے پوچھا کہ جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو اس کی علامت کیا ہے، تو انہوں نے 3 علامتیں بتائیں۔ ایک تو یہی کہا کہ ایک تو وہ بارشوں کو روک دیتا ہے، دوسرے ظالم حکمران کو مسلط کر دیتا ہے۔ اب ظالم حکمران میں چاہے تو وہ بادشاہ ہو کوئی، یا کوئی نیتا ہو، یا پھر امیر ہو کوئی، وہ سارے ظلم کرتے رہتے ہیں۔ تیسری بات موسیٰ علیہ السلام نے جو اس ٹائم فرمائی تھی، ایک تو بارشوں کا روک دینا، ایک یہ کہا تھا کہ مال جو ہے وہ کنجوسوں کو دے دیتا ہے، وہ اپنے اوپر بھی خرچ نہیں کر پاتے، مطلب وہ مال کی جو سرکولیشن ہے جس طرح سے غریبوں کے لیے ہونی چاہیے وہ نہیں ہوتی۔ تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو لگتا ہے کہ اللہ ہمارے سے ناراض ہے۔ ایک اور بات ہے، وہ سجدوں کی توفیق بھی چھین لیتا ہے۔ آپ اسے اس طرح سے سمجھیں کہ ہر معاشرے کے لوگوں کے ساتھ 3 طریقے کے مہمان ہوتے ہیں۔ ایک تو وہ مہمان ہوتا ہے جسے آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر آ جائے تو واپس نہ جائے۔ دوسرے اس طرح کے مہمان ہوتے ہیں کہ آپ یہ چاہتے ہیں آگے چلو، جلدی سے نمٹیں اور اپنا چلیں، ہم اپنے اور کام کریں۔ تیسرے وہ مہمان ہوتے ہیں جنہیں آپ چاہتے ہیں ہمارے گھر ہی نہ آئے۔ مسجد جو ہیں اللہ کا گھر ہے۔ اب جو شخص جو ہے وہاں مسجد میں آنے کے بعد، یا عورتیں مصلی پہ آنے کے بعد عبادات کر رہی ہیں، نماز پوری پڑھ لی، اس کے بعد قرآن کی تلاوت ہے، تسبیحات ہے، تو وہ ان مہمانوں میں اللہ کے جنہیں اللہ چاہتا ہے واپس نہ جائے۔ کیا بات ہے۔ دوسرے وہ لوگ جو جلدی سے مسجد میں آئے، نماز پڑھی یا نکل گئے، یہ دوسرے کیٹیگری کے لوگ ہیں کہ اللہ کے گھر میں آئے، ہلکے پھلکے مہمان بنے، اللہ کے گھر چلے گئے۔ تیسرے جو لوگ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، وہ یہ نہ سوچیں کہ وہ کوئی بہت بڑا کارنامہ کر رہے ہیں، ان سے توفیق ہی چھین لی اللہ نے، اللہ ناراض ہے ان سے۔ یہ بہت بڑی علامت ہے اللہ رب العزت کی کہ وہ عبادتوں کی، سجدوں کی توفیق ہی چھین لیتا ہے، خشوع خضوع ختم کر دیتا ہے۔ مطلب انہیں لذت ہی نہیں آتی نماز میں، انہیں وہ سرور ہی نہیں آتا جو الا بذکر اللہ وتطمئن القلوب، جو دلوں کو اطمینان پہنچانے والی بات ہے، خشوع خضوع ختم کر دیتا ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نماز نہیں پڑھ رہے، کوئی بات نہیں، یہ بد نصیبی کی بات ہے کہ آپ کا خالق آپ سے ناراض ہے اور اس نے آپ سے سجدوں کی توفیق ہی چھین لی۔ آپ یہ دیکھیں کہ جب تک ہمارا معاملہ ایسا نہیں ہوگا، ایک صاحب جو ہیں وہ ایک مزدور کو لیا انہوں نے ساتھ میں، اور اس کے کندھے پہ سامان رکھا اور چل دیے۔ بیچ میں اذان کی آواز آئی تو مسجد تھی، تو اس مزدور نے کہا کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں نماز پڑھ لوں۔ وہی مسلمان تھے، تو انہوں نے چل بھائی پڑھ لیں نماز، بھرے دل سے انہوں نے اجازت دے دی۔ وہ سامان مسجد کے کنارے رکھے باہر، وہ صاحب کھڑے رہے کہ میں نگرانی کر رہا، تو جا کے پڑھ گیا۔ تو وہ مسجد میں چلا گیا، وہ نماز پڑھنے کے بعد تھوڑی دعاؤں میں لگ گیا، انہوں نے اسے آواز دی، اس نے اشارے سے کہا رہا ہوں۔ اس کے بعد اس کی کوئی تصویر کا معمول تھا وہ، تو انہوں نے پھر اسے آواز دی، وہ پھر بیٹھا رہا۔ تو انہوں نے پھر یہ کہا بھائی ایسی کون سی چیز ہے جو تجھے باہر نہیں آنے دے رہی؟ تو اس نے پلٹ کے کہا کہ جو تجھے اندر نہیں آنے دے رہی۔ کیا بات ہے۔ تو یہ اللہ کی ناراضگی کی علامتیں ہیں کہ ہمارا دل نہیں لگتا عبادتوں میں، ہمارا دل نہیں لگتا اللہ کی باتوں میں، ہمارا دل نہیں لگتا اللہ والوں کے ساتھ۔ یہ ساری یہاں سوال ہے مجاز صاحب، اسی واقعے سے سوال ایک ذہن میں آ رہا ہے کہ کسی نے کسی سے دریافت کیا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہے، اس بات کا پتہ کیسے چلے؟ تو انہوں نے کہا کہ جب ایک نماز کے بعد تجھے دوسری نماز مل جائے، تیرا دل چاہے دوسری نماز ادا کرنے کو، تجھے سجدوں کی توفیق مل جائے، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ تجھ سے راضی ہے۔ تو سجدوں کی توفیق کا چھن جانا، نماز کے لیے دل کا آمادہ نہ ہونا، یہ تو اللہ کی ناراضگی کی ایک نشانی ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی اور بھی بہت ساری نشانیاں ہیں، جیسے آپ نے فرمایا کہ بے وقت بارشیں ہونا یا بارشیں نہ ہونا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے ناراض ہونے کی علامت ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پہلے زمانے جو صحابہ اکرام تھے، رسول پاک کا دور تھا، اس میں وہ لوگ چھوٹی چھوٹی سی باتوں پر نظر رکھتے تھے کہ اگر ایسا ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ ہم سے ناراض ہے، فوری طور پر سجدہ، فوری طور پر توبہ، فوری طور پر ندامت، فوری طور پر معافی۔ اور اللہ تعالیٰ کو بے انتہا خوشی ہوتی ہے جب اس کا بندہ اس سے توبہ کرتا ہے، اس سے معافی طلب کرتا ہے۔ تو 70 ماؤں سے زیادہ مہربان ہے۔ جب بچے کی تھوڑی سی تکلیف پر ماں تڑپ اٹھتی ہے تو بندے کی تکلیف پر اللہ تعالیٰ کیسے نہیں تڑپے گا؟ لیکن آج تو ہمارا احساس ختم ہو چکا ہے، احساس آ رہی ہے، ہم شکوہ کرتے ہیں بارشیں نہیں ہو رہی،
ہم شکوہ کرتے ہیں کہ مالی برکت ختم ہو گئی ہے، خیر و برکت ختم ہو گئی ہے، یا ظلم و استبداد بڑھ رہا ہے، لیکن ہم نے کبھی بھی یہ کوشش نہیں کی کہ ہم ان کے اسباب کو ٹٹولیں، یا اگر ہم سے گناہ سرزد ہو رہے ہیں تو فوری طور پر اپنے رب کو منانے کی کوشش کریں۔ یہ ہے بات آپ نے بالکل ٹھیک بات کہی ہے۔ قرآن میں ایک لفظ آیا ہے عذاب مہین۔ مہین کہتے ہیں ایسی چیز کو جو نظر نہ آئے۔ آج جو ہم اپنے معاشرے کی حالت دیکھ رہے ہیں اس میں نیند نہ آنا، سکون چھن جانا، بے چینی رہنا، کھانے میں دل نہ لگنا، پیاس نہ لگنا، مرنے کو دل چاہنا، یہ وہ ساری عذاب مہین کی۔ آپ یہ دیکھیں نافرمان اولاد ہو یا نافرمان بیوی یا ہسبینڈ ہو، اور حرام کمائی کی طرف چلے جانا، گناہوں میں لذت آنا، یہ سارے عذاب مہین کی علامتیں ہیں۔ آپس کے اختلاف ہوں، لڑائی جھگڑے ہوں، رشتہ داروں میں دوریاں ہوں، ایک دوسرے سے قطع رحمی کے معاملے ہوں، یا سودی لین دین کا معاملہ ہو کہ اس میں اندازہ ہی نہ ہو کہ ہم کتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں، اپنے دسترخوان اپنی جیب کی مطلب پتہ ہی نہ ہو کہ ہمارے ہاں کس طرح سے مال آ رہا ہے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جن سے پتہ لگتا ہے کہ اللہ ہم سے ناراض ہے۔ لیکن ہمیں اس بات کا خیال تب آئے گا کہ جب ہمیں کوئی ایکسیڈنٹ سامنے آ جائے۔ اس سے پہلے ہم جب تک جھنجھوڑا نہ جائے ہمیں پتہ نہیں لگتا۔ ہم تو یہ سوچتے ہیں سب روٹین کا کام ہے۔ آپ یہ دیکھیں کیسی کیسی بیماریاں آج کل آتی ہیں، کیسی کیسی پریشانی۔ موسم کی آپ بات کر رہے ہیں، موسم میں شدت بھی اس کی ایک شکل ہے۔ آپ یہ دیکھیں اب اتنی زیادہ گرمی اس بار پڑی ہے کہ پہلے کہاں اتنی گرمی پڑتی تھی، اتنی سردی اتنی زیادہ پڑے گی، بارشیں بے انتہا ہوں گی کہ لوگ پریشان ہو جائیں گے۔ تو موسموں کی شدت بھی ایک اللہ کی طرف سے عذاب کی شکل، اللہ کی ناراضگی کی علامت ہے۔ تو ہمیں ان سب چیزوں پہ نظر رکھنی چاہیے۔ اس کے بعد پھر اپنی کرتوتوں پہ، قرآن یہ کہتا ہے تمہاری اپنی کرتوتوں کی وجہ سے تمہارے اوپر عذاب آتے ہیں۔ تو ہمارے اوپر جو ہلکے پھلکے جو بھی عذاب، کیونکہ بڑا عذاب تو کوئی آ نہیں سکتا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہو چکی، لیکن یہ چھوٹے چھوٹے عذاب جو ہیں یہی ہماری زندگی کو بے چین کرے رکھتے ہیں اور ہماری آخرت داؤں پہ لگی ہوئی ہے۔ اگر ہمیں احساس ہوگا کہ ہم واقعی عذاب میں گرفتار ہیں تبھی تو ہم توبہ کریں گے۔ ہمیں تو احساس ہی نہیں ہوتا، جو آپ نے بات کہی ہے کہ پتہ ہی نہیں لگتا، ہم لوگ روٹین سے زندگی جیتے رہتے ہیں کہ ہم عذاب میں اللہ ہم سے ناراض ہے۔ اگر یہ ہمیں اندازہ ہوگا تبھی تو ہم پلٹیں گے، تبھی تو ہم توبہ کریں گے، تبھی تو ہم اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ ناظرین اور میں خود بھی، ہم اگر اپنی ایکٹیویٹیز پہ، اپنے حالات پہ نظر ڈالیں کہ ہمارے گھروں میں کئی اس طرح کے معاملات تو نہیں ہیں کہ ہم سے سجدوں کی توفیق چھین لی گئی ہو، ہماری اولاد نافرمان ہو، ہماری بیوی یا ہمارے شوہر نافرمان ہو، یہ وہ ساری چیزیں ہیں۔ تب ہمیں اندازہ ہوگا کہ واقعی اللہ ہمارے سے ناراض ہے، تبھی ہم توبہ کی طرف پلٹیں گے اور اللہ کو راضی کر لیں گے۔ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اللہ رب العزت کو آپ نے جو ذکر کیا ہے صحابہ کرام کا، صحابہ کرام کو اگر اندازہ ہو جائے تو 2 رکعت نماز نفل میں تو لوگوں سے محبت کی بات یہ کہتا ہوں، چھوٹا جملہ، کہ اللہ تو اتنے سیدھے سادے ہیں کہ 2 نفل میں پٹائی میں آ جاتے ہیں۔ ہمیں انداز آنا چاہیے اللہ کو مطلب توبہ کرنے کا، کہ اللہ تک وہ بات منانے کا انداز بڑا پیارا ہے اور بہت آسان ہے۔ مجاز صاحب، اپنے آنسوؤں سے وضو کر لیجئے، مصلے کو بھگو دیجئے اور سجدہ کر لیں۔ دنیا کی جو اصل میں محبت ہے نا، وہ ہمارے دل سے نکلنی چاہیے۔ ہمیں دنیا نے پھنسایا ہوا ہے۔ ہم اگر کسی کنویں میں کتا گر جائے تو ہم ڈول پانی کے نکالتے رہیں، یہ پانی کے نکالتے رہیں، کتا اسی میں، تو آپ یقین کریں وہ پاک نہیں ہوگا کنواں جب تک کتا باہر نہیں آئے گا نا۔ ہمارے دلوں میں جو دنیا کی محبت ہے نا، یہ کتا ہے۔ جب تک یہ نہیں نکالیں گے ہم، جب تک اللہ راضی نہیں ہوگا۔ کیونکہ ہمیں جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بات فرمائی کہ 2 محبتیں جو ہیں ایک دل میں نہیں رہ سکتی، آخرت کی اور دنیا کی محبت۔ ہمیں دنیا میں رہنا تو ہے اور یہاں کے حساب سے چلنا بھی ہے، لیکن اس کی محبت ہمیں آخرت کی۔ دوسری بات یہ ہے، ایک بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بات فرمائی کہ اللہ کی جو ناراضگی کی علامتیں ہیں وہ 3، ایک تو یہ کہ کسی مومن یا کسی مسلمان کی موت، ناحق موت کا طلبگار رہنا، ایک یہ ہے کہ اپنے جو معاملات ہیں ان پر نظر نہ ڈالنا۔ مطلب وہ حدیث مبارک، اس میں ایک جملہ یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ جو ہے اگر دنیا کی محبت میں اس طرح ملوث ہیں تو یہ سمجھیں آپ کہ اللہ آپ سے راضی نہیں ہے۔ تو ہمیں اللہ کو راضی رکھنا ہے اور اس کی تمام تر چیزوں پہ جو قرآن میں ہمیں حکم دیے ہیں، جن جن چیزوں سے ہمیں بچنا ہے، شراب ہو، جوا ہو، نافرمانی ہو، اپنے ماتحتوں پہ ظلم ہو، بیوی ہو، بچے ہو، ان سب سے بچیں گے تو انشاءاللہ اللہ راضی ہے۔ بالکل مجاز صاحب، اور ایک اللہ تعالیٰ کی رضا بندوں کے ساتھ خیر خواہی میں بھی چھپی ہوئی ہے۔ بے شک دوسروں کے لیے بھلا چاہنا، دوسروں کی خیر خواہی کا جذبہ بندے کو اللہ سے بہت قریب کر دیتا ہے، اس کے اپنے معاملات سنور جاتے ہیں، بن مانگے ملتا ہے وہ سب جو دل میں ہوتا ہے یا جو لبوں پر نہیں آتا ہے۔ وسیم چھتیس گڑھ سے، شگفتہ میرٹھ سے،
शगुफ्ता थोड़ा सा इंतज़ार। वसीम आपसे मुखातिब है, सवाल बताइए। टीवी की आवाज़ म्यूट कर दीजिए वसीम, सवाल बताइए। जी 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 भाई सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वसीम भाई। 2 दिन पहले भी कॉल किया था, जो बताया था कारोबार बंद हो गया, आप लोग वजीफा बताए थे। हाँ तो बाजी उस समय कम था तो मैं सवाल पूरा नहीं कर पाया था जी। मैं ये बोल रहा हूँ बाजी कि मैं नमाज प्रॉपर पढ़ता हूँ, 5 वक्त का, 1 वक्त की कज़ा नहीं करता। 5 साल हो गया मुझे नमाज पढ़ते माशाअल्लाह। और ये पूछना चाह रहा हूँ कि मैं मतलब जो दुआ करता हूँ, नमाज पढ़ता हूँ, सब मिलता है, बस कारोबार मेरा पता नहीं अचानक क्यों बंद हुआ, ये मेरे को समझ नहीं आया। बस वसीम भाई बहुत दुख हुआ था आपके सवाल से जी, आपके सवाल से बहुत दुख हुआ था। और कल हमने इसी मौजू पर पूरा एपिसोड माशाअल्लाह मौलाना कासमी साहब मौजूद थे, उन्होंने बहुत सारे वज़ाइफ बताए। यूट्यूब पर ये प्रोग्राम हमारा कल का जो एपिसोड है ये मौजूद है, अगर आप थोड़ी सी जहमत करें और उससे एक बार देख लें तो उसमें बहुत सारे वज़ाइफ हैं। और हमारी ये दुआ है कि इंशाअल्लाह आपका कारोबार फिर चल पड़े। कुछ और अगर आप जानना चाहते हैं तो ये बताइए, और कोई सवाल या और कोई वजीफ़ा दरकार है तो बताइए। 31 जुलाई को उनकी फ्लाइट भी है, तो हेलो जी जी जी, तो उनके लिए कोई दुआ वगैरह बता दीजिए। बहुत, क्योंकि 9 साल लगा है जाने के लिए, काफी टाइम से ट्राई कर रहे थे, बहुत मुश्किल से नाम आया जाने के लिए। तो कहाँ की रवानगी है इंशाअल्लाह? ये नागपुर से है रवानगी। नहीं, कहाँ रहे हैं? हज करने जा रहे हैं? हज के लिए। अल्लाह मुबारक करे सफर को भी और उनके हज को भी। थोड़ा सा इंतजार। शगुफ्ता साहब आप बताइए, आपका सवाल क्या है? बाजी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाजी आपका प्रोग्राम तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन आपके जो ये टीम है, ये जो फोन उठाते हैं, ये फोन करने के लिए मना क्यों कर रहे हैं? नहीं, ऐसा नहीं होता है। एक से ज्यादा सवालात या कई जब ख्वाब बयान किए जाते हैं तो चूंकि और भी बहुत सारे कॉलर्स होते हैं जो फोन लाइन के मुंतजिर होते हैं, इसलिए हमारी ये गुजारिश होती है कि अगर आप ख्वाब बयान कर रहे हैं तो एक से ज्यादा ख्वाब बयान ना करें, वरना ऐसी किसी भी शिकायत का मौका हमारी टीम नहीं देती है। चलिए बहन, बहुत बहुत शुक्रिया। कोई गिला हो चाहे शिकवा हो, सब कुछ सर आंखों पर। मजहा साहब, एक तो रोजगार के लिए जैसे उन्होंने कहा कि ये समझ में नहीं आ रहा है कि कारोबार आखिर ठप क्यों हुआ। असल में अल्लाह की आजमाइश के हिस्से हैं, किसी को कैसे आजमाता है, किसी को कैसे आजमाता है। कुरान में अल्लाह ने कहा किसी को रोजी ज़्यादा दूँ, किसी को कम दूँ। अब वो हालात जो हैं वो बदलते रहते हैं। कुरान में अल्लाह ने ये बात भी कही है कि मैं दिनों को फेरता रहता हूँ। इन्हें पूरी उम्मीद रहना चाहिए, वो दिन नहीं रहे तो ये भी नहीं रहेंगे इंशाल्लाह। जो मैंने तस्वीरात इन्हें परसों बताई थी वो जारी रखें और अल्लाह से दुआ करते हैं अपनी नमाज़ों की पाबंदी रखें। चेक करें कोई हराम काम तो नहीं घर में हो रहा, मतलब ब्याज का लेन देन हो या नमाजों की पाबंदी ना हो, मतलब ये सारी चीज़ों पर नज़र रखें। और कुछ सदक़ात बढ़ा दें, एक मुट्ठी आटा ही निकालना शुरू कर दें, थोड़े से 1-2 रुपए अलग करने शुरू कर दें अपनी हैसियत के हिसाब से, और पूरी उम्मीद रहें अल्लाह से, बिल्कुल शिकायत कोई नहीं। जो चीज़ें अभी इनके पास मौजूद हैं, जो करोड़ों अरबों लोगों के पास नहीं है, उन्हें याद करके उनका शुक्र भेजना शुरू कर दें। कुरान में अल्लाह ने ये बात भी कही है एक जगह कि जो लोग मेरी शुक्रगुजारी नेमतों की करेंगे मैं उनकी नेमतों में इजाफा कर दूंगा। तो इंशाअल्लाह ताला कारोबार। एक छोटा सा सवाल, जैसे उन्होंने कहा कि सब कुछ तकरीबन ख़त्म हो चुका है, अल्लाह ताला ने माशाअल्लाह ज़िंदगी दी है, अल्लाह ताला ने सेहत और आफियत दी है, नए सिरे से एक नई शुरुआत किस तरह करें? और जैसे आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ वगैरह बताते हैं, कोई तरीक़ा हो मुजाहिद साहब कि इनका हौसला भी हम बढ़ाएं और अल्लाह ताला इनको रास्ता भी दिखाए? असल में बात यह है कि एक तो जो मैं मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ है ना, रब्बी इन्नी लिमान दलता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, सूरह क़सस की 24 नंबर आयत का आखिरी हिस्सा है, एक तो वो पढ़ना ये शुरू करें। दूसरी बात यह है कि अपने अल्लाह पे पूरा भरोसा रखें मान के साथ। 2 रकात नमाज नफिल या 4 रकात रात में तहज्जुद के टाइम पढ़ें और अल्लाह से ये कहें कि अल्लाह मैं तेरी से लूँगा, मैं किसी के आगे हाथ नहीं फैलाऊँगा। अल्लाह को जब ये लगता है ना कि सिर्फ मेरे से मांग रहा है तो वो उनका मान भी रखता है। ये अंदाज है अल्लाह से मांगने का तरीका कि रात के बीच में जब तमाम लोग सो रहे हों और आप और अल्लाह जाग रहे हों, वहाँ आप अल्लाह से बातचीत। बिल्कुल, हज के लिए रवानगी है, कोई वजीफा या दुआ बताइए कि अल्लाह सफ़र को भी आसान करे और मकबूल और मुस्तजाब। बिल्कुल, इन्ना रब्बी अला कुल्ली शैइन हफीज़, अपनी ईमान की, इज्जत की, सेहत की, सफ़र की तमाम हिफाजत, लौट के आने की कि अल्लाह अपने बच्चों में वापसी खैरियत के साथ हो। दूसरी बात यह है कि हज के लिए अपनी नीयत सबसे पहले, कुरान ये कहता है कि हज और उम्रा जो है वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए हो। अपने आप को हाजी कहलवाना या बहुत ज़्यादा शोर शराबे के साथ जाना, बल्कि इसके बदले में ये करें कि लोगों से जो करीबी रिश्तेदार हैं, पड़ोसी हैं, दोस्त हैं, उनसे माफ़ी मांग के जाएं,
انہیں معاف کر کے جائیں، کیونکہ وہ برکتوں کی جگہ ہے. جو چیز آپ لے کے جائیں گے وہ بڑھا کے واپس لائیں گے. تو آپ لوگوں کو معاف کر کے جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. دوسری ایک بات ضرورت ہی اور بتا دوں ناظرین کو، کیونکہ حج کے لیے لوگ جا رہے ہیں. آپ نے سنا ہوگا کہ کعبے پہ بھی نظر پڑتے ہی پہلی دعا قبول ہوتی ہے. تمام ناظرین یہ نوٹ کر لیں جو حج کو جا رہے ہیں کہ کعبے پہ نظر پڑتی ہے ایک دعا کریں کہ اللہ جتنے دن ہم یہاں رہیں جو دعا کریں وہ قبول کر لینا. آپ کی یہ دعا قبول ہو گئی تو آپ کے تمام رہنے کا وہاں سارا بندہ ہوگا. مجھا صاحب ایک ہی دعا میں سب کچھ مانگ لیا، جھولی بھر کے مانگ لیا. اسما غازی آباد سے. جی اسما فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ آج ہمارا کال لگ گیا. الحمدللہ بہن الحمدللہ. آپ کا پروگرام اتنا پیارا ہے، بہت ہی اچھا لگتا ہے ہم سب کو. بہت اور شکریہ. بہت دن سے سوچ رہی تھی آپ سے فون مل جائے تو آپ کی تعریف کریں سب کی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت دے، آپ کی پوری ٹیم کو، آپ لوگوں کو جو کال کرتے ہیں، جو پریشان ہے اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیاں دور کرے، آمین سب کو صحت دے. آمین. بس مولانا صاحب سے یہ پوچھنا تھا جی کہ جیسے ہم تو سب لوگوں کے ٹچ میں رہتے ہیں، چاہے پریوار ہو، رشتے داروں اور مطلب آس پڑوس ہو، تو ہم چاہتے ہیں کسی سے کبھی بھی کوئی من مٹاؤ نہ ہو. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن سے مزاج نہیں ملتا اور کہتے ہیں 3 دن سے زیادہ دعا سلام مطلب نہیں چھوڑنی چاہیے. اور پھر بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں 1-2 کہ مزاج تو نہیں ملتا، ہمیں پھر بھی ملنا چاہتے ہیں. تو بس تھوڑا ان سے دور رہنا چاہیں تو کوئی برائی تو نہیں ہے. ٹھیک ہے بہن، تھوڑا سا انتظار. نسرین دلی سے. جی بتائیے بہن سوال کیا ہے؟ نسرین ہمیں سن پا رہی ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. اب مجھے مولانا صاحب سے ایک مسئلہ پوچھنا تھا. ہمارے ایک بھائی ہے، وہ ممی پاپا کا بات نہیں مانتے اور پڑھائی میں تو ان کی بالکل بھی دل نہیں لگتی ہے. تو مولانا صاحب ایسا کچھ ترکیب بتائیں جو ممی پاپا سے پیار کرے، ان کا بات مانے اور پڑھائی میں ان کی دل لگے. وہ دوستی کے پیچھے ایک دم یہ ہے، ممی پاپا بولتے ہیں دوستی چھوڑنے کے لیے تو دوستی بھی نہیں چھوڑنا چاہتے ہیں، اور پڑھائی بھی نہیں کرتے ہیں اور نہ ممی پاپا کا بات مانتے ہیں. عمر کتنی ہے آپ کے بھائی کی؟ 15 سال چل رہی ہے. یہ عمر بڑی خطرناک اور سینسیٹیو ہے. مجھا صاحب بتائیں کہ کیا کریں. ہاں انہیں یہ کہ ایک تو یہ ہے ان کی امی ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. یہ سورہ فرقان ہے قرآن میں، اس کی 74 نمبر آیت ہے. ایک تصویر اس کی پڑھا کریں ان کی امی، اور یا ودود کی دن مغرب کے بعد پڑھ کے چینی اور نمک پہ دم کر لیں اور وہ اس بچے کو کھلائیں. جب وہ سوتے ہوئے ہوں 21 بار یا شہید سرانے کھڑے ہو کے دم کریں اور 21 بار سورہ اخلاص قل اللہ احد والی صورت 11 بار 3 بار درود آگے پیچھے پڑھ کے پائنجے کی طرف کھڑے ہو کے اس کے اوپر پھونک ماریں بچے کے. انشاءاللہ 3-4 دن میں فرق پڑ جائے گا. اور یہ بچوں کے لیے معاملہ ایسا ہے، آج کا دور ایسا ہے میری بہن کہ آپ اپنے پیرنٹس کو یہ بات سمجھائیں کہ دوستی والا انداز اپنائیں اور جذباتی ہو کے تھوڑا سا ان سے بات کیا کریں، تب وہ ٹھیک ہوں گے بچے. اگر آپ ہر ٹائم انہیں ٹوکا ٹوکی کریں گے تو نہیں سمجھ میں آتی بچوں کی. ان سے تو دوستی کی جائے گی تب یہ ٹھیک ہوں گے. اپنی مدر کو آپ یہ کہیے کہ ٹوکنا بند کریں اور فادر کو بھی کہیے کہ وہ تھوڑا سا ٹائم ان کے ساتھ اسپینڈ کریں، بچہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. صحیح کہہ رہے ہیں مجاز صاحب. بچوں کو جس چیز کے لیے بار بار روکا جاتا ہے وہ ضد پکڑ لیتے ہیں اور وہی کام کرتے ہیں. عمر بھی ایسی ہے، جوانی اور بیچ کی بچپن اور جوانی کے بیچ کی جو عمر ہوتی ہے نا 15-16 سال، اس میں ہر آدمی سمجھانے والا دشمن لگتا ہے، خاص طور پر ماں باپ. تو یہ بلوغت کی عمر بڑی نازک ہے اور اس میں ماں باپ کو بڑے جس کو کہہ سکتے ہیں کہ دانشمندی اور سمجھداری سے بچوں کو پرورش کرنی چاہیے، تربیت کرنا چاہیے. بدمزاج لوگوں سے دوری بنانا کتنا ضروری ہے. رشتہ ختم نہیں کرنا لیکن ان کی سازشوں سے بچنے کے لیے کیا بالکل رکھنی چاہیے. جس طرح کے ساتھ 3 دن والی جو حدیث یہ بتا رہی ہیں تو کہیں بھی وہ ملے انہیں سلام کر لیں. یہ نہیں ضروری ہے کہ آپ ہر تیسرے دن سلام کرنے جا رہے ہیں. وہ حدیث کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا قطع رحمی نہ ہو، آپ کی قطع تعلق نہ ہو آپ کا، بلکہ کہیں وہ ملے تو آپ ان سے مصافحہ بھی کریں، سلام بھی کریں. لیکن اگر مزاج نہیں ملتے تو آپ کو ڈسٹینس بنانا ہی چاہیے، ورنہ آپ غیبتوں میں بہتان میں ان میں لگ جاؤ گے. تو اس لیے کوئی حرج نہیں ہے میری بہن. اسلام آپ کو زبردستی یہ نہیں چاہتا کہ آپ اپنی بےعزتی کراؤ کسی کے ساتھ جا کے یا اس کی برائیاں اس کی غیبتیں لوگوں میں بیٹھ کے کرو. تو ایسے لوگوں کے ساتھ جن سے مزاج نہیں ملتا تو ان سے دوری بہتر ہے. ویسے مزاج کے خلاف لوگوں کو برداشت کرنا ایمان کا حصہ ہے، لیکن اگر نہیں برداشت ہو رہے تو آپ کہیں انشاءاللہ گناہگار نہیں ہوں گے. ان سے ڈسٹینس بنا کے رکھیے. لیکن ایک یہ ثابت ہے نا بات، جب حضرت ہندہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان میں آ گئی نا، جنہوں نے حضرت حمزہ کا کلیجہ چبایا تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار یہ بات کہی کہ حمزہ تم میرے سامنے نہ بیٹھا کرو بلکہ پیچھے کی طرف جا کے بیٹھا کرو، تمہیں دیکھ کے مجھے حمزہ یاد آ جاتے ہیں.
تو حضرت ہندا کو یہ بات کہنے کا یہ ہمیں اندازہ ہو گیا کہ جن لوگوں سے آپ کا مزاج نہیں ملتا تو آپ ان سے تھوڑی سی ڈسٹینس بنا کے رکھ سکتے ہو. وحشی جب اسلام قبول کیا سامنے نہیں آئے تو رسول پاک نے یہ کہا تھا کہ میرے نظروں کے سامنے نہ آنا کہ میرا زخم ہرے ہو جائیں گے. میں نے معاف تو تمہیں کر دیا لیکن کوشش کرنا میری نظروں کے سامنے. بالکل بالکل بالکل. مجیدن راجستھان سے. جی مجیدن فرمائیے. السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. جی ہاں آپ کا یہ پروگرام بہت زیادہ اچھا لگتا ہے. میں اس کو پابندی سے دیکھتی ہوں, باقی کال ہی نہیں لگتا. میں بہت زیادہ ٹرائی کرتی ہوں, آج لگائے. الحمدللہ بہن. جی بتائیے کیا جاننا چاہ رہی ہیں؟ یہ گھٹنوں میں درد رہتا ہے, اس کے لیے حکیم صاحب سے پوچھنا تھا مولانا. ٹھیک ہے تھوڑا سا انتظار. راشدہ صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے 2 سوال ہیں. ایک پہلا سوال یہ ہے کہ میں جو اپنی رومیں وغیرہ بیچنے کا کام کرتی ہوں تو اس میں اگر سامنے والے کو جیسے جانکاری نہ ہو اور کچھ رقم اگر میرے پاس زیادہ آ جائے تو اس کی کیا اہمیت ہوگی؟ اور میرے بیٹے نے ابھی نئے اپنا ایک بزنس ڈالا ہے جیسے ٹینکی وغیرہ کا ایسا, تو اس کے لیے کچھ دعاؤں گی. جی آپ نے اپنے کام کی نوعیت کیا بتائی, آپ کیا کرتی ہیں؟ میں اپنے روم میں بکوانا خریدوانا یہ کام کرتی ہوں. جیسے پراپرٹی ڈیلنگ کا. ہاں ٹھیک ہے, اس میں آپ نے مسئلہ کیا بیان کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جیسے ابھی سامنے دونوں پارٹی بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ دونوں میں سے کسی کو یہ معلوم نہیں ہے. ابھی سامنے والے نے اپنا رقم بتا دیا, ہمیں اتنی رقم چاہیے اور اس کے اوپر آپ جو کمانا ہے وہ کما لیجیے. اچھا. تو اگر اس میں اگر کوئی رقم زیادہ کما لیتے ہیں یا کچھ کم تری بھی ہو جاتی ہے تو وہ کیسے ہے؟ ٹھیک. گھٹنوں میں درد یہ بڑا ایک عام سا مسئلہ ہے اور خاص طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ برسات کے موسم میں جوڑوں کا درد بڑھ جاتا ہے. مجاز صاحب جی انہیں چاہیے کہ ایک تو ہلدی والا دودھ پیے رات میں, اور 1 چمچ شہد, 2 چمچ سیب کا سرکہ 1 گلاس پانی میں صبح شام پئیں, اور کوٹ مٹی مہندی پتہ اور کلونجی برابر مقدار میں پسوا کے رکھ لیں, اور 1 چمچ کھانے کے بعد دونوں ٹائم لیں. یا سلام یا اللہ کم سے کم 1000 بار پڑھیں. اور گھٹنوں کے لیے ایک اور چیز بتا دوں گا, تمام لوگ نوٹ کر لیں کہ 1 چمچ ہلدی پسی ہوئی, 1 چمچ چینی پسی ہوئی اور 1/4 چمچ چونا, ان کا پیسٹ بنا کے پانی ڈال کے اور اس کا لیپ کیا کریں گھٹنوں پہ, اور سفید پٹی باندھ لیا کریں رات کو سوتے ہوئے, جو چوٹ وغیرہ پہ باندھی جاتی ہے, اور صبح کو کھول کے پھینک دیں. 5-6 دن میں سارا درد کھینچ لے گا انشاءاللہ تعالیٰ. 1 چمچ ہلدی پسی ہوئی, 1 چمچ چینی پسی ہوئی اور 1/4 چمچ چونا جو پان میں کھایا جاتا ہے پسا. جی اسے صرف لیپ بنانا ہے کہ اسے پکانا بھی ہے؟ نہیں پکانا نہیں ہے, صرف پیسٹ بنانا ہے پانی ڈال کے اور اس کا لیپ کرنا ہے, اور اوپر سے سفید پٹی چوٹ والی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. بہت اہم سوال راشدہ صاحبہ آپ کے ہیں, ضرور شامل کریں گے. 2 کالرز کے سوالات جمع کر لیتے ہیں. پہلے ادریس بھائی آپ سے مخاطب ہیں, اڑیسہ سے بول رہے ہیں, آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ جی ادریس بھائی فرمائیے. ادریس بھائی ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے, سوال بتائیے. السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹی وی کی آواز بند کر دی ہے. جی مہربانی, سوال بتائیے. بول رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے والیا کا جو پاؤں ہے بالکل مڑ نہیں رہا ہے 3 مہینے سے, اور ڈاکٹر سے دکھا کے باجی بہت پریشان ہے. ہاں, پاؤں میں تکلیف کس مقام پر ہے؟ گھٹنوں میں, ٹخنوں میں, ایڑی میں, کہاں پر؟ ادریس بھائی مڑ نہیں رہا, اس کا مطلب لگتا ہے گھٹنوں میں تکلیف ہے. مجاز صاحب ہاں انہیں جی کہ ایک کالر اور ہیں, آپ کی اجازت ہو تو ان کا سوال بھی لے لیں. گلناز صاحبہ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا سوال میں میرا بیٹے کو پاؤں میں یورک ایسڈ کے جیسا ہو گیا. ٹھیک ہے. ویریکوس. یورک ایسڈ بڑھ گیا ہے, ایسا شاید کچھ کہنا یورک ایسڈ نہیں, ویریکوس. کچھ اور کہہ رہے ہیں مجھے. ویریکوس ہو گیا. یہ کیا چیز بتائیے؟ کارن ہو گیا ہے؟ اس کی کچھ علامت بتائیے. کارن ہو گیا ہے, کیا چیز ہو گئی ہے؟ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے آپ کی بات. وہ پاؤں میں کالے کالے دھبے آتے نا. اچھا ٹھیک ہے, پاؤں میں کالے کالے دھبے ہو جاتے. جی اچھا. شوگر تو نہیں ہے انہیں؟ اس کے پاؤں میں میرے بولتے طرح. جی شوگر تو نہیں ہے آپ کے بیٹے کو؟
अब नाजरीन से जी ठीक है, नाजरीन छोटी सी आप सबसे गुजारिश है और बारहा हम आपसे ये इस्तदा करते रहते हैं, गुजारिश करते रहते हैं कि जितनी देर आप अपना सवाल बयान कर रहे हैं सिर्फ उतनी देर के लिए टीवी की आवाज़ म्यूट कर दें। और यही बात हमारे नाजरीन को पीसीआर से भी कही जाती है, या जो फ़ोन अटेंड करते हैं वो भी यही गुजारिश करते हैं कि अगर आपकी टीवी की आवाज़ तेज़ होगी तो सवाल लेने में दिक्कत होगी और हम ऐसी सूरत में आपकी कॉल्स नहीं ले पाएंगे। तो उम्मीद है कि हमारी ये छोटी सी बात का मान आप ज़रूर रखेंगे और जितनी देर में आप सवाल करें सिर्फ उतनी देर के लिए टीवी की आवाज़ बंद कर दें, फिर उसके बाद जितनी चाहे बढ़ाएं और मजाज साहब का जवाब सुनते रहें। पैरों में काले धब्बे हो जाना मजाज साहब? हाँ, वो कई बार ऐसा होता है, खून का जो सर्कुलेशन है ना दिमाग से चलने के बाद पैरों से वापस उस तरह से नहीं आता, तो वो धब्बे हो जाते हैं। मुझे यही लग रहा है इसमें इन्हें चाहिए कि या रहमान या रहीम या अल्लाह 300 बार 40 बार आयत करीमा उस बच्चे से पढ़वाएं। 1 चम्मच शहद गर्म पानी में, गुनगुने पानी में सुबह शाम उसे पिलाएं। 3 इंजीर सुबह को निहार मुँह दें। अकूट मिट्टी मेहंदी पत्ता कलौंजी पिसवा के रखें और आधा चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम उसे दें। 15 दिन में इंशाअल्लाह ताला वो धब्बे खत्म हो जाएंगे। नहाने के बाद नारियल का तेल मल लिया करें पाँव पे। जी, घुटनों में दर्द के लिए जैसे उन्होंने बताया कि पैर मुड़ता नहीं है, पैर मुड़ते नहीं, वो कंफर्म ये बात नहीं हुई ना कि घुटनों दर्द है, टखनों, जो भी होगा हल्दी वाला एक तो दूध रात में पीना शुरू कर दें और 1 चम्मच जैतून का तेल रात को सोते हुए पी लिया करें। कई बार जो है ना एज बढ़ने की वजह से जो जोड़ों को चलाने का राला होता है एक लिक्विड, वो कम होने लगता है, वो पूरा हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला इससे। जी। और या सलाम या मोमिन या अल्लाह 300 बार कम से कम पढ़े। किराए पर देती हैं ये कुछ प्रॉपर्टी वगैरह या कमरे या मकान, अब उसमें जो ब्रोकरेज होता है उसके बारे में दरियाफ्त करना चाह रही हैं कि सामने वाले 2 पार्टीज हैं, 2 फरीक हैं, उनको बताए बिना कि आपसे कितना लिया है उनको कितना देना है, अगर कुछ मुनाफा कमा लेती हैं तो कैसा है? देखिए जी, जब तक वो क्लियर कट नहीं बात करेंगी ना कि हमारा ये परसेंटेज है, अगर बढ़ा के लेती हैं तो वो बिल्कुल हराम है, एक्सप्लॉइटेशन है। आप समझे तमाम जो भी लोग बिजनेस करते हैं किसी भी किस्म का, कि अल्लाह जिस ज़रिए से हमें रोज़ी देता है, जिन लोगों के ज़रिए, वो हमारे रोज़ी के फरिश्ते हैं और फरिश्तों के साथ हमें धोखा नहीं करना चाहिए। आप अल्लाह पे यकीन रखें। कुरान में अल्लाह ने कहा है कि जो अल्लाह का तक़वा इख्तियार करते हैं अल्लाह उनके लिए रास्ते निकाल देते हैं। आप अपना बिल्कुल 2-2-4 की तरह जो भी कमीशन आपका हो क्लियर करके लें, बढ़ा लें चाहे अपना कमीशन, लेकिन इस तरह से पर्दे के पीछे से कोई बात ना करें या इस तरह से कोई रकम ना रखें, वो हराम है बिल्कुल। जी, बेटा बिजनेस शुरू कर रहा है, उस सिलसिले में शायद आपसे वजीफा ज़रूर जानेंगे, लेकिन पहले राजस्थान से मुस्कान का सवाल ले रहे हैं। जी बताइए मुस्कान, सवाल क्या है? मुस्कान हमें सुन पा रही हैं? हाँ बाजी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बहन। बाजी, हम जल्दी जल्दी 2-3 सवाल पूछ सकते हैं? बिल्कुल पूछ सकती हैं, जी बताइए। बाजी, पहला सवाल हमारा यह है, हमारे पापा की जो हड्डी ना घुटनों की, वो गिरिश बोलते हैं ना, जिसको वो खत्म हो गई है, जैसे थोड़ा सा लटका के चल पा रहे हैं वो, ठीक है ना। और हाँ, दूसरा सवाल, हमारी बड़ी मम्मी के आधे सिर में दर्द रहता है। हाँ, और है ना बाजी, तीसरा सवाल ये है कि जैसे अपन जिंदगी भर अपन अल्लाह अपन को तौफीक देता है, हिदायत देता है, अपन जिंदगी भर से अल्लाह की इबादत करते रहते हैं, लेकिन आखिर में कुछ ऐसा हो जाता है जिससे अपना खात्मा ईमान पे नहीं हो पाता, अल्लाह कलमे की तौफीक छीन लेता है। तो ईमान पे खात्मा होने के लिए क्या करें? क्या बात? सवाल ये, अपन अल्लाह के नजदीक नेक बंदे कैसे बने? अपन अल्लाह बहुत रहीम है, करीम है, ये तो यकीन है हमें, पर अल्लाह अपन को एक नियत में इतनी नेमतों से नवाजता है, इतना नेमतों से नवाजता है, तो उसका शुक्र करने के लिए अपन किसी इतनी इबादत कैसे करें जो अपन कल जब अशर के मैदान में खड़े हैं तो अल्लाह हमसे कहे कि यहाँ हमारी बंदी आई है, हमारी बंदी आई है। बहुत अच्छे सवाल हैं मुस्कान, और जितनी जल्दी जल्दी आपने इन सबको समेट लिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा लगता है जब इतने संजीदा और बाशऊर कॉलर्स होते हैं। शाहीन बताइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप दोनों का प्रोग्राम बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत अच्छा प्रोग्राम आता है, बहुत खुशी होती है आप दोनों लोग को देख के। मजाक से आपको माशाल्लाह से अल्लाह पाक से तंदुरुस्ती आप लोग को दे। मेरे 2-3 एक ही सवाल है, और बीमारियां हो तो सही हैं। बताएं बहन, आपके सवालात का खैर मकदम है। जी जी, हॉट फ्लैशेस होते हैं, एकदम सोते सोते आँख खुलती, बॉडी एकदम गर्म हो जाती है और हलक सूखने लगता है, और दिन में भी कई दफा होते हैं, रात में भी। 50 साल की एज है मेरी। शाहीन साहब, पहला सवाल, अर्थराइटिस भी है और कोलाइटिस भी है। अर्थराइटिस तो समझ में आया, लेकिन आपने पहली जो बीमारी बताई उसके बारे में सही तरह मजा साहब जरा दोहराइए, और तेज आवाज से, आवाज कम है आपकी। हॉट फ्लैशेस होते हैं मुझे, मतलब एकदम सोते सोते पसीना आ जाता है रात में, आंखें खुल जाती है। आपकी एज क्या है शाहीन साहब? एज क्या है?
51-52 है जी। ठीक जी ठीक है। आर्थराइटिस भी आपने बताया जी, इसके अलावा भी कोई मसला है? दिया मुझे और गैस बहुत बनती है। ठीक है मजाज साहब, पहले तो हम बहन ने जो बेटे के बिजनेस शुरू किया है उसके लिए कोई वजीफा बता दीजिए कि अल्लाह ताला कामयाबी दे। जी जी, उसके लिए उन्हें ये चाहिए कि एक तो 300 बार या ज़ल जलाल वल इकराम, 300 बार या वली या नसीर, और 40 बार आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, 100 बार ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये नोट कर लें और इसे पढ़ना शुरू कर दें और कुछ सदका भी शुरू कर दें। इंशाअल्लाह ताला सलातुल हाजात के 2 नफिल पढ़ा करें वित्रों से पहले ईशा में, बहुत जल्दी कारोबार सेट हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। नमाजों की पाबंदी रखें। जी 51 साल की उम्र है और जैसे उन्होंने बताया कि सोते सोते जिस्म गर्म हो जाता है, पसीने में डूब जाती हैं, आर्थराइटिस भी है, एसिडिटी भी है। जी, इन्हें चाहिए कि 3 इंजीर सुबह को निहार मुँह खाएं, अगर शुगर हो तो रात को भिगो दें, सुबह पानी फेंक दें फिर खा लें। और जो मैं चूरन बताता हूँ, कूट मिट्टी जो कस्ती शीरी भी कहलाती है, मेहंदी पत्ता और कलौंजी बराबर मिकदार में पिसवा के रखें और आधा चम्मच वो सफ़ूफ आधा चम्मच शहद के साथ मिला के सुबह शाम मुंह में रख के टॉफ़ी की तरह चूसें, क्योंकि गले में इनकी थोड़ी सी प्रॉब्लम है जिस वजह से इन्हें प्रॉब्लम आती है, वो इंशाल्लाह बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। एसिडिटी के लिए 1 चम्मच इसबगोल की भुस्सी सादे पानी से हफ्ते में 5 दिन खाएं, फिर 2 दिन की छुट्टी, फिर 5 दिन खाएं। इंशाल्लाह ताला इनकी तमाम ये जो दर्द है ये भी ठीक हो जाएंगे, गला भी, जी, और रात में जो इन्हें बहुत पसीने आते हैं वो भी ठीक हो जाएगा। मुस्कान का सवाल है कि जो घुटनों की हड्डी है वो शायद घिस गई है या उसमें वो जो आप बताते हैं कि लुआब है वो सूख गया है, उसके लिए 1 चम्मच जैतून का तेल पीना चाहिए रात में सोते हुए, और हल्दी वाला दूध पीना चाहिए, और कूट मिट्टी मेहंदी पत्ता और कलौंजी ये पिसवा के रख लें। 1 चम्मच खाने के बाद दोनों टाइम लें। 1 चम्मच शहद, 2 चम्मच सेब का सिरका 1 गिलास गर्म पानी में सुबह शाम पिएं। 15-20 दिन में इंशाल्लाह वो राला बनना शुरू हो जाएगा और प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। या सलाम या अल्लाह कम से कम 1000 बार पढ़ें। आधे सर का दर्द, आधे सर के दर्द के लिए कलौंजी का तेल और जैतून का तेल बराबर मिकदार में ले लें और ड्रॉपर में भर के 1-1 बूंद नाक में डालें। थोड़ी सी मिर्चें लगेंगी, दोनों नाक में डालें तो मिर्चें बर्दाश्त कर लें, और 3 इंजीर सुबह को निहार मुँह खाना शुरू कर दें। 15 दिन में सर का दर्द खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। तस्बीह सर के दर्द के लिए भी वही है, या सलाम या अल्लाह कम से कम 1000 बार। नेक बंदे अल्लाह के हम कैसे बने मजाज साहब के खात्मा बिल खैर हो और मरते हुए कलमे की तौफीक भी हो, कलमा नसीब हो जाए। सबसे पहले तो ये फिक्र ही इनकी मुबारकबाद की मुस्तहिक हैं कि इन्हें फिक्र है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरह हमें माफ़ करे, क्योंकि ऐसे ही लोग फिर तौबा करते हैं जो अपने आप को बहुत नेक समझते हैं, वो तौबा नहीं करते। तो इसलिए हमें अपने आप को बहुत नेक नहीं समझना बल्कि गुनहगार समझना है, और हर उस काम से बचना है जो अल्लाह की नाफरमानी की ज़द में आते हैं। तो हमें अल्लाह से रुजू करने का बेहतरीन टाइम मैंने आज आपको बता दिया, वो रात का टाइम है जब सब लोग सो रहे होते हैं। आप उस टाइम 2 रकात 4 रकात नमाज नफिल पढ़ें और अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाएं और अल्लाह को महसूस करें कि वो यहीं मौजूद है, क्योंकि वो खुद ये कहता है कि मैं तुम्हारी रगे जहाँ से भी करीब हूँ। तो वहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौबा करें, माफ़ी। आप यकीन करें तमाम नाज़रीन ये बात नोट कर लें कि हमें हिसाब किताब के टाइम सबसे ज़्यादा जो चीज़ काम आने वाली है वो ये रात की लाडली नमाज है, जो अल्लाह से अपनी बात मनवा के ही दम लेती है। ये ऐसी नमाज है। बाकी फ़र्ज़ नमाज़ें अपनी जारी रखें, पूरी रखें, क्योंकि नफिल नमाजें तभी कबूल होती हैं जब फ़र्ज़ नमाजें पूरी हों। बिल्कुल मजाज साहब। महाराष्ट्र चल रहे हैं अब्दुल सत्तार साहब के पास। जी अब्दुल सत्तार भाई फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मजाज साहब से एक इल्तिजा है। हाँ हाँ कहिए। हाँ सुन रहे हैं? बिल्कुल सुन रहे हैं, बात जारी रखिए। तो आप जो इलाज के लिए नुस्खे में जो चीजें बताते हैं, हाँ, तो बहुत सी चीजें ऐसी हम उनको जानते हैं लेकिन इलाजी तौर पर, लेकिन कुछ चीजें ऐसी जैसे रसोड़े है, हाँ, ठीक है, हाँ, तो अगर वो जो चीजें आप बताते हैं अगर स्क्रीन के ऊपर अगर वो बता दिए जाए तो पहचानने में आसानी होगी। भाई आपका हुक्म सर आंखों पर, लेकिन चूंकि ये मामला जरा अब ये नहीं मालूम कि सवाल कॉलर का क्या है या फौरी तौर पर उस चीज़ को स्क्रीन पर पेश करना, ये थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन मजाज साहब बहुत तफसील से बताते हैं और उसकी थोड़ी सी आपकी तरफ से हम ये चाहेंगे कि निशानदही कर दें कि इसकी नौइयत कैसी होती है या मकामी तौर पर इसे क्या कहा जाता है। ये तो आपका सवाल है, इसके अलावा भी कोई सवाल है? बहुत सारे नुस्खे हैं, वो उनमें वही चीजें आप बार बार बतलाते हैं, तो वो चीजें आप बता सकते हैं आवाम को। हाँ। और दूसरा सवाल ये है जी कि हमारे घर के सामने कुछ शरारती जो अनासिर है, हाँ, उन्होंने वो लीमू क्या क्या रहते हैं वो मिर्ची लीमू डाल के सामने हमारे दरवाजे के सामने रखी है।
दालान के अंदर। जी जी, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं हम? ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। कानपुर चल रहे हैं अज़मा के पास। जी बताइए, क्या सवाल है अज़मा? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मुझे ये पूछना है, मेरा पीरियड टाइम में पेड़ों में बहुत दर्द होता है, बहुत ज्यादा। और ना मैं ना डेट से पहले 8 दिन पहले हो जाती हूँ और 8 दिन पहले मेरा पेड़ दर्द होने लगता है और मैं बहुत दुबली हूँ। ठीक है जी मजाज साहब। हाँ, पीरियड में दर्द होते हैं इन बच्ची को। ये एक चुटकी कलौंजी खाने के बाद दोनों टाइम लें और तेज़ गर्म पानी, खौलता हुआ पानी पिए सुबह शाम, क्योंकि नलों पे गर्म होता है। घूट घूट करके पी लें जैसे चाय पीते हैं। और 1 चम्मच सौंफ रात को दूध से खाया करें, तो इंशाल्लाह ताला इनके पीरियड के दर्द ख़त्म हो जाएगा। मोटे होने के लिए आजकल ककड़ी चल रही है, सब इलाकों में आ रही है। 1 ककड़ी और 10 खजूर रोज़ खानी शुरू कर दें और 21 दाने किशमिश के रात को भिगो दें और सुबह को खा लें। पानी फेंक दें या पानी पी लें। इंशाअल्लाह ताला 1 महीने में इनका वजन बढ़ जाएगा और बदन थोड़ा सा भारी हो जाएगा। या सलाम या मोमिन या अल्लाह 300 बार, या रहमान या रहीम या करीम 300 बार, 40 बार आयत करीमा पढ़ें और अल्लाह से दुआ करें। ये जो सौंफ आपने बताया मजाज साहब, इसका पाउडर बनाकर दूध में डालना है? नहीं, दूध में डालना नहीं है। सौंफ 1 चम्मच मुंह में रखी, अच्छी तरह चबाई, ऊपर से दूध पी लिया। जी बहुत बहुत शुक्रिया। अब्दुल सत्तार भाई ने जैसे कहा कि ये लसूड़े हैं, ये कैसे होते हैं और इसे मैं हर बार बताता हूँ कि लसूड़े जो हैं सूखे बीज की तरह से होते हैं और लसूड़े ही कहलाते हैं। ये देसी दवाई वालों के यहाँ जब लिख के पर्चा देंगे ना, वो खुद निकाल के दे देंगे। तो अगर हम ये सोचते रहेंगे ना पता नहीं क्या चीज़ बनाई, क्योंकि हर एक की अपनी लाइन होती है। जो देसी दवाई वाले होते हैं, पंसारी जो कहलाते हैं, उन्हें सारी चीज़ों का पता होता है। जो जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ ये नोट कर लें और वो पर्ची ले जाके इस तरह से दे जैसे किसी हकीम ने दी है पर्ची इनको, तो बस वो अपना आप निकाल के देगा दवाई सारी। उस पर मिकदार लिख दें जितनी ने चाहिए, 20 रुपए की, 40 रुपए की, तो वो इंशाल्लाह निकाल के देगा। 10-20 रुपए के लसूड़े बहुत सारे आ जाते हैं और उसे घर में ग्राइंडर से या सिल पे डाल के पीस लें, कूट लें उन्हें और वो फाँकना शुरू करें। इंशाल्लाह वो लीवर के लिए और तिल्ली बढ़ी हुई हो तो उसके लिए बेइंतहा ज़रूरी चीज़ है और बच्चों की भूख खोलने के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। लसूड़े जो हैं वो लीवर को बिल्कुल क्लियर कर देते हैं, दोबारा से खून बनना शुरू हो जाता है। बढ़िया जी। किसी ने कुछ शरारत की है, मिर्ची नींबू वगैरह कुछ डाल दिया है दरवाजे पर? जी लोग करते तो हैं शरारत। इन्हें चाहिए कि एक तो अजान दें अपने घर में 15-20 दिन और 41 बार सूरह फातिहा पढ़ के बिस्मिल्लाह के साथ बावजू और पानी दम कर लें और 1 बार घर के सब कोनों में छिड़क दें। सूरह बकरा हफ्ते में 1 आध बार पढ़ लिया करें। लेकिन ये बात ध्यान रखें तमाम नाज़रीन कि लोग कोशिश करते हैं, लेकिन जादू अल्लाह की मर्ज़ी के बिना नहीं हो सकता, क्योंकि माज़अल्लाह जादूगर अल्लाह से बड़ा नहीं है। तो इसलिए अपनी 5 नमाज़ों की हिफाजत करें और अल्लाह से अपने लिए भी हिफाजत मांगते रहें। कोई चीज़ काम नहीं करती, चाहे वो मिर्चें हो चाहे वो नींबू, जब तक अल्लाह ना चाहे। और अल्लाह को इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। अगर उसे जादू आपके घर में भेजना हो, हवाओं से भेज देगा। जी। मोहम्मद शमीम साहब हैं मुजफ्फरपुर बिहार से। जी शमीम बताइए, सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कह रहे हैं कि मेरी भाभी हैं, उनका उम्र 25 साल है। हाँ। मतलब 5 सालों से मतलब पेट का बहुत ही प्रॉब्लम है, ठीक है। हाँ। जैसे कि खाना नहीं पचना, डाइजेशन नहीं होना, ये ऐसा मतलब उनको कहाँ इलाज कराए हम लोग। लूज मोशन वगैरह तो नहीं है पेट? कब्ज की शिकायत है या लूज मोशन वगैरह तो नहीं होते उन्हें? जी कब्ज का ही शिकायत है। कब्ज की शिकायत है, ठीक है। यास्मीन अलीगढ़ से बताइए भाई, बहन आपका सवाल क्या है? हेलो जी यास्मीन साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी मेरा सवाल ये है कि मेरी बच्ची 12 साल की हो गई है और उसकी लंबाई नहीं बढ़ रही है और खून की भी कमी रहती है उनके अंदर। डॉक्टर को मतलब दिखाया, खून की कमी, हीमोग्लोबिन कम आया है। बड़ी तो नहीं हुई? और पैरों में दर्द रहता है उसकी। और ऐसी बड़ी बेटी है, उसकी भी जो है दिन पे दिन कमजोरी आती जा रही है, खून की कमी रहती है और उसके दर्द बहुत रहता है। पीरियड टाइम में पेट में बहुत दर्द रहता है। ठीक है। आपकी जो बच्ची 12 साल की है, क्या वो बुलूगत की उम्र को पहुंच गई है, बालिग हो गई है? नहीं अभी नहीं। जी ठीक जी। मतलब इन्हें चाहिए कि बच्ची के लिए 70 बादाम और 10 चम्मच काले तिल लेके उन्हें पीस के, और अजगंध पाउडर आता है, अजगंध पाउडर 2 कम से कम 10 चम्मच में मिला के, ये दोनों चीज़ें 70 बादाम और 10 चम्मच काले तिल पीस कर 10 चम्मच अजगंध पाउडर में मिलाएं, अश्वगंधा पाउडर भी कहलाता है, और उसे कांच के बर्तन में भर के रख लें। 1 चम्मच रात को उसे दूध से देना शुरू कर दें। 5 मुनक्का रात को दूध से दें और कोई डंडा बांध दें दर के बीच में और उसमें लटकाना शुरू करें उसे।
کہ انشاءاللہ تعالیٰ 1 مہینے میں اس کی ہائٹ چیک کر لیں گے، بڑھ جائے گی. یا رحمان یا رحیم یا اللہ اسے یاد کرا دیں بچی کو. جی دوسری بچی جو بڑی ہے اسے پیریڈز کے ٹائم میں جو تکلیف وغیرہ ہوتی ہے اس کے لیے اس کے لیے میں نے بتا دیا کلونجی چٹکی پر کھانے کے بعد 2 ٹائم لیں، تیز گرم پانی کا گلاس صبح شام، اور 1 چمچ سونف رات کو دودھ سے، اور یا سلام یا اللہ یا سلام یا اللہ یہ تصویر پڑھتی رہے، کم سے کم 300 بار پڑھ لیں، زیادہ زیادہ 1000 بار. جی شمیم بھائی کی بھابھی جو ہے ان کے پیٹ کا مسئلہ ہے. ہاں انہیں چاہیے کہ میتھی بیج اور کلونجی 100 گرام لے کے اور اس میں 5 یا 10 گرام ہینگ ڈال کے اسے پیس لیں گھر پہ گرائنڈر میں، اور آدھا چمچ گرم پانی سے صبح شام لیا کریں. ایک چھوٹی ہرڑ آتی ہے وہ دیسی گھی میں بھون کے گھر پہ، اور وہ پیس کے رکھ لیں، اور آدھا چمچ رات کو سوتے ہوئے نوائے پانی سے وہ بھی لے لیا کریں. 10 یا 15 دن میں پیٹ ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو جائے انشاءاللہ. نہ ایسیڈیٹی ہوگی. اگر زیادہ انہیں جلن محسوس ہوتی ہو تو 1 چمچ سبگول کی بھوسی سادے پانی سے ہفتے میں 5 دن لے لیا کریں. یا سلام یا مومن یا اللہ 300 بار، یا رحمان یا رحیم یا کریم 300 بار، 40 بار آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک. جی مجاز صاحب پیٹ جو ہے وہ ام الامراض ہے، تمام بیماریوں کی جڑ ہے. اب ایسے میں اگر غذا کا خیال یہ تھوڑا سا رکھ لیں تو کیسا ہے؟ بہت ضروری ہے. کھانا ہلکا کھائیں ابھی فی الحال، تلی ہوئی چیزیں اور کھٹی چیزیں بالکل بند کر دیں. تسبیحات اپنی جاری رکھیں، دعا اللہ سے کریں، نمازوں کی پابندی کریں، کیونکہ پیٹ سے ہی سارے معاملے شروع ہوتے ہیں، اور پیٹ بھی ٹھیک ہو جائیں گے سارے انشاءاللہ تعالیٰ. ان کا لیور بھی افیکٹڈ ہو سکتا ہے ایسیڈیٹی سے، اور ان کے پیٹ میں جو آتے ہوتی ہیں ان میں بھی انفیکشن ہو سکتا ہے. تو یہ دونوں چیزیں جو میں نے بتائی ہیں 15-20 دن لے لیں انشاءاللہ تعالیٰ، بہت انہیں شفا ہو جائے گی اللہ نے انشاءاللہ. پروین صاحبہ علی گڑھ سے، لیکن تھوڑا سا انتظار کیونکہ آپ سے پہلے نازیہ فون لائن پر موجود ہیں، آپ سے بھی بات کریں گے. پہلے نازیہ کا سوال لے رہے ہیں. جی بہن بتائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن. باجی مطلب ہم جو ہے نماز تو پڑھتے ہیں ماشاء اللہ خوشی و خضوع کے ساتھ میں، لیکن دل میں یہ ندامت رہتی ہے کہ میری توبہ میری نماز قبول ہو رہی ہے نہیں. اور باجی ہمارا ایک اور سوال ہے. باجی میں نے بچپن سے دانت میں درد مطلب ہوتی رہتی ہے، اور ہم نے جتنے بھی ڈاکٹر کو دکھایا ہے تو وہ سب ڈاکٹر یہی کہتے ہیں کہ تمہیں سارے دانت نکالنے والے. باجی ہم لکھنؤ تک دکھا چکے ہیں اور ابھی تک ہم نے 3-4 دانت نکلوائے نہیں ہے. تو باجی ایک سائڈ کے نکلوا تو دوسرے سائڈ پھر درد ہونے لگتی ہے. درد ہوتی ہے، مسورہ پھول جاتا ہے اور اس میں پس پڑنے لگتا ہے. باجی اتنی شدت کی درد ہوتی ہے کہ برداشت سے باہر ہوتی ہے. باجی ایک اور مسئلہ ہے. ہاں بتائیے. بہن ایسا لگتا ہے کہ وقت کی کمی ہے اور ہمیں پروین کی کال بھی لینی ہے، اس لیے آپ کے 2 سوالوں پر ہم اکتفا کر رہے ہیں. پروین صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ ہلو جی پروین صاحبہ فرمائیے. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹی وی کی آواز بند کر کے سوال بتائیے. باجی میری ایک بیٹی ہے جس کی شادی ہوئے 10-12 سال ہو گئی. ہاں جی تو وہ رکی ہوئی ہے، مائکے میں رکی ہوئی ہے، اسے کوئی بلاتا نہیں ہے. تو کیا کریں، کیا مناسب ہوگا ہمارے لیے؟ مائکے میں کیوں روک رکھا ہے بھائی؟ وہ اپنے شوہر کے گھر کیوں نہیں جاتی ہیں؟ ہمارے داماد نے دوسری کر لی ہے، چاٹا عورت سے شادی کر لی ہے. اس کو مطلب چاہتا ہے، اسے نہیں چاہتا ہماری بیٹی کو. بچے ہیں آپ کی بیٹی کے؟ بچے ہیں آپ کے نواسے آپ کی بچی؟ ہاں بہن ٹی وی کے 2 بیٹیاں ہیں. ہاں ٹی وی کی آواز بند نہ کرنے کا یہی مسئلہ ہوتا ہے کہ ہم بھی اپنے اعصاب کی جنگ جھیلتے ہیں. جی مجاز صاحب یہ بتائیے، ابھی ان کے پاس 2 بچیاں ہیں، شوہر نے دوسری شادی کر لی ہے اور یہ اس ضد پر یہاں بیٹھی ہیں کہ دوسری شادی کیوں کی، جو ہونا تھا وہ ہو چکا، لیکن یہاں بچیوں کا ساتھ بھی ہے. اصل میں ہمارے اس معاشرے میں دوسری شادی کو بہت مایوس سمجھا جاتا ہے، جبکہ مرد کو اللہ رب العزت نے اجازت دی ہے. اب جو ہو چکا انہیں یہ چاہیے کہ اپنے ہسبینڈ کو معاف کریں دل سے، اور اچھے میک اپ اور اچھے کپڑوں کے ساتھ اس کے پاس جائیں اور بالکل لڑنا بڑنا بند کر دیں، اپنی بچیوں کا مستقبل دیکھیں. کیونکہ اب اس عمر میں یہ کہیں اور شادی کریں گی، پتہ نہیں کیسا آدمی ملے گا. تو اپنے ہسبینڈ کو یہ بات کہیں کہ میں اسے ایکسیپٹ کر رہی ہوں، بہنوں کی طرح اس کے ساتھ رہوں گی، آپ اس کا بھی حق دیں اور میرا بھی حق دیں. الگ الگ رکھنا چاہے اس کی حیثیت ہو تو الگ الگ رہیں، ساتھ رکھنا چاہے ساتھ رکھیں، لیکن وہاں چلی جائیں. اور اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ایک عمل کر لیں کہ عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نماز نفل پڑھیں. دونوں رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 7 بار سورہ ممتحنہ کی 60 نمبر صورت ہے اس کی 7ویں آیت پڑھیں، 7 نمبر آیت. اصل اللہ یجل بینکم و بین الذی عادیتم مودہ واللہ قدیر واللہ غفور الرحیم. یہ آیت ہے 7 بار پڑھنی ہے. اس کے بعد سلام پھیر کے 70 بار یہ دعا کرنی ہے کہ اللہ جیسے آپ نے داؤد علیہ السلام کے لیے
لوہے کو نرم کر دیا تھا، ایسے ہی میرے شوہر ان کا نام لے کے ان کا دل میرے لیے نرم کر دیجئے. انشاءاللہ ایک ہفتے میں انہی کا فون آ جائے گا، یہ فون کر لیں، بات بن جائے گی. پہل کر لیں، پہل کرنے میں کوئی برائی بھی کوئی نہیں ہے. اپنا مستقبل اپنی بچیوں کا ساتھ ہے. دانتوں میں تکلیف، کئی دانت نکلوا چکی ہیں، لیکن جیسے آپ نے کہا کہ انہوں نے کہا ایک کے بعد دوسرے دانت میں وہ تکلیف ہوتی ہے، اور ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ تمام دانت نکلوانے والے. ہاں، انہیں چاہیے کہ ایک تو کست شری جو کوٹ مٹی کہلاتی ہے، آدھا چمچ کھانے کے بعد دونوں ٹائم لیں. 3 کاجو کھائیں روز. اور کیکر کی چھال آتی ہے، کیکر کی چھال لال پھٹکری پانی میں ڈال کے خوب اچھی طرح ابال لیں اور اس کی کلیے کرا کریں. جتنا انفیکشن دانتوں میں ہوگا ختم ہو جائے گا. اجوائن پیس کے رکھ لیں، رات کو اجوائن دانتوں میں ملی اور سو گئی، کلی صبح کرنی ہے. یا رحمان یا رحیم یا اللہ 300 بار 40 بار آیت کریمہ پڑھ کے اللہ سے دعا کریں. جی وقت کم ہے، اور آخری سوال کہ نمازیں تو پڑھتی ہیں لیکن یہ فکر رہتی ہے کہ نہ جانے نماز قبول ہوئی. یہ ایمان کا حصہ ہے اصل میں. اگر یہ اس وجہ سے سوچتی ہیں یہ بات کہ اللہ رب العزت اتنے شان والے اور اتنے جو ہیں وہ مطلب یہ سمجھیے آپ کے غنی ہیں اور بے پرواہ ہیں چیزوں سے، کہ انہیں کوئی پرواہ نہیں اس دنیا کی، اور پتہ نہیں وہ ہماری نمازیں قبول کرے نہ کرے، تو یہ فکر تو ہے ایمان کی علامت. لیکن اگر انہیں اپنی کچھ نمازوں میں کوتاہی دکھ رہی ہے تو اسے دور کریں، کیونکہ امید اور خوف کے بیچ کی چیز جو ہے وہ ایمان ہے. اور نمازوں کے بارے میں ہو یا کسی بھی معاملے میں ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات فرما گئے ہیں کہ اللہ ہمارے گمانوں کے ساتھ ہمارے لیے فیصلے کرتا ہے. تو اپنی نمازوں کے ساتھ یہ گمان رکھیں کہ انشاءاللہ اللہ قبول کر رہے ہوں گے. یہ بھی اور وہ ڈر بھی کہ اللہ جو ہے وہ بے پرواہ ہیں ہر چیز سے، ان کی نظر میں اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے دنیا کی، تو کہیں وہ قبول نہ کریں. تو دونوں چیزوں کا ڈر بھی اور امید بھی انشاءاللہ ان کا ایمان مکمل ہے. انشاءاللہ. بہت شکریہ مجاز صاحب اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے، ناظرین کی رہنمائی کے لیے. اللہ آپ کو صحت و عافیت دے، جزائے خیر دے، اور انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہو. تو ناظرین آج ہماری اور آپ کی ملاقات کا سلسلہ یہیں تک. تو ہمیں اگلی ملاقات تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.